بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل برائٹ آئیڈیاز. تو کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. ویورز، ہم آج کی اس ویڈیو میں لکھ رہے ہیں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی اسپیشل اور خوبصورت یونیک اسٹائل میں بنے ہوئے ٹرانسپیرنٹ ہینڈ بیگس کے ڈیزائن، جو اس ویڈیو میں اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں. بہت اسٹائلش اور بیوٹیفل ڈیزائن ہیں، جیسا کہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا ویورز. ایک سے بڑھ کر ایک خوبصورت ڈیزائن آپ کو اس ویڈیو میں نظر آئے گا. آپ کو آلموسٹ 40 ڈیزائن ہیں جو اس ویڈیو میں نظر آئیں گے. ٹرانسپیرنٹ ہینڈ بیگس کی ڈفرینٹ ڈفرینٹ کائنڈ کی ورائٹی ہے جو آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں. امید ہے آپ کو یہ اچھی لگے گی ویورز. تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو وزٹ کیجیے. ویورز، یہ ٹرانسپیرنٹ بیگ ہیں جو دیکھنے میں تو بہت خوبصورت لگ رہے ہیں، اور ان کا ایک خاص فائدہ یہ ہے کہ آپ انہیں کسی بھی ڈریس کے ساتھ لیں تو یہ اس میں میچ ہو جائیں گے، اور اس کے ساتھ جو ہے بہت ہی اسٹائلش لگیں گے. تو ایک فائدہ تو یہ ہو گیا، اور دوسرا فائدہ یہ ہے ویورز کہ یہ دیکھنے میں بہت ہی خوبصورت ہیں، ان کی پرسنالٹی بہت اچھی ہے، اور تیسری بات یہ ہے کہ یہ اتنے زیادہ کامن نہیں ہیں جس طرح سے دوسرے ہینڈ بیگز ہیں. یہ بہت ڈفرینٹ بھی ہیں اور بہت اتنے زیادہ کامن نہیں ہیں. تو اگر آپ ان کو لیں گے، اس طرح کے ہینڈ بیگز آپ استعمال کریں گے، کیری کریں گے، تو آپ دوسرے ہینڈ بیگز کی نسبت جو ہے ذرا زیادہ اچھا فیل کریں گے، اور دوسروں کو بھی آپ کی جو ہے یہ پرسنالٹی بہت اچھی لگے گی ان ہینڈ بیگز کی وجہ سے. تو اسی لیے آپ ویڈیو کو دیکھتے رہیے، اور اگر آپ کو اچھے لگیں تو آپ اس طرح کے ہینڈ بیگ ضرور بائی کیجیے، اور کمنٹ میں بتائیے گا آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے. امید ہے ویورز ہماری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگ رہی ہوگی، ڈیزائن اچھے لگ رہے ہوں گے. یہ بہت ہی زیادہ اسٹائلش اور بیوٹیفل ڈیزائن ہیں. کچھ بالکل ہی ٹرانسپیرنٹ بیگز ہیں، اور کچھ ایسے بھی ہیں جو ڈبل ہیں، مطلب کہ اندر سے آپ کو ایک سائڈ ایسی بھی ملے گی جہاں پر آپ اپنی چیزوں کو سیو رکھ سکتے ہیں، جیسے کہ آپ کے پیسے وغیرہ، اور اس کے علاوہ موبائل وغیرہ، ورنہ ادروائز اگر آپ شو کرنا چاہتے ہیں تو یہ بالکل ہی ٹرانسپیرنٹ بیگز ہیں، ان میں بھی آپ رکھ سکتے ہیں. ویورز، بہت ہی اسٹائلش ہینڈ بیگز ہیں. وینٹی ٹائپ بنا ہوا یہ بھی بڑا پیارا سا بیگ ہے، اس میں آپ اپنے میک اپ رکھ سکتی ہیں، اور جیولری رکھ سکتی ہیں، کوئی بھی ایسی خوبصورت چیز آپ رکھ سکتی ہیں. اس کے علاوہ اور بہت کچھ ہے جو آپ ہمارے چینل پر دیکھ سکتی ہیں، تو اس کے لیے ہمارے چینل کو جو ہے آپ وزٹ ضرور کیجئے. اگر آپ کو اچھا لگتا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے ویورز. اس کے علاوہ بھی بہت کچھ دیکھ سکتے ہیں آپ ہمارے چینل پر، فیشن ڈیزائننگ، لیٹسٹ فیشن ٹرینڈز، انٹیریئر ڈیزائن، فیشن ڈیزائننگ، ڈریس ڈیزائننگ، نیک ڈیزائننگ، اور اس کے علاوہ بہت کچھ. جیولری کے بہت زیادہ لیٹسٹ ڈیزائن ہیں جو آپ ہمارے چینل پر دیکھ سکتے ہیں. گولڈ کی جیولری کے بہت اچھے اچھے سے اسٹائل اور ڈیزائن آپ دیکھ سکتے ہیں. ڈائمنڈ جیولری، روبی جیولری، ایمرلڈ جیولری، بلیو سفائر جیولری کی بھی بہت پیاری کلیکشن، اسٹڈس کی، رنگس کی، پینڈنٹس کی آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے چینل پر. تو اور بھی بہت کچھ ہے ویورز جو آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے چینل پر. آپ کو پتہ چلتا رہے گا کہ لیٹسٹ فیشن کیا چل رہا ہے، تو اس کے لیے آپ دیکھتے رہیے برائٹ آئیڈیاز. اس میں آپ کو بہت سے برائٹ آئیڈیاز ملیں گے، اور انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا ہمارے چینل سے. مزید کچھ آپ دیکھنا چاہتے ہیں اگر ہمارے چینل پر، تو ہمیں آپ کمنٹ باکس میں اپنی سجیشنس دیجیے. سجیشنس اپنی ضرور دیجیے، قیمتی رائے کا اظہار کیجیے. انشاءاللہ وہی کانٹینٹ ہم لے کر آئیں گے اپنے اس چینل پر جو آپ لوگ دیکھنا چاہیں گے. ویورز، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کچھ بہت اچھا سا آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی، اور میں بھی آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھوں گی، آپ بھی مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ.